First point. العلم واليقين والقبول والانقياد بقدر ما أقول والصدق والإخلاص والمحبة وفقك الله بما أحب. تو محبة يعني كي محبت الله تعالى سے محبت کرنا. محبت کا مطلب لف کرنا. ہاں آپ لف کرتے ہیں آپ کی امی کو ہاں, لیکن اللہ تعالیٰ سے سب سے زیادہ محبت کرنا. سب سے زیادہ محبت کس سے کرنا؟ اللہ سے کرنا, اللہ کے رسول سے کرنا, اللہ کے راستے میں کوشش اور جدوجہد کرنے اس کے تعلق سے کرنا. تو میرے بھائی بچوں, ہم دیکھتے ہیں کہ جو لوگ اللہ کے علاوہ اوروں پر ایمان لاتے ہیں ان کو ان سے محبت ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ نے بتایا سورہ بقرہ کے اندر سورہ نمبر 2 آیت نمبر 165, وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُ كَحُبِّ اللَّهِ, اور انسانوں میں ایسے بھی لوگ ہیں جو اللہ کے ساتھ اوروں کو شریک کرتے ہیں, ان سے ایسے محبت کرتے ہیں جیسے اللہ سے محبت کرنا چاہیے. والذین آمنوا اشد حبا للہ, اور ایمان والے جو ہیں وہ صرف اور صرف اللہ سے محبت کرتے ہیں, شدت سے اللہ سے محبت کرتے ہیں. ہاں تو میرے بچوں, آپ کس سے محبت سب سے زیادہ کریں گے؟ اللہ. سب سے زیادہ محبت کس سے کریں گے؟ اللہ. اگر آپ نہیں کریں گے اللہ سے سب سے زیادہ محبت, تو آپ فیل ہو جائیں گے. کیونکہ اگر چابی کیا اگر معلوم ہے آپ کو, ایک بھی دانت ٹوٹ گیا چابی فیل ہو جائے گی. آپ کی سات کنڈیشن میں سے ایک ڈراپ ہو جائے, چھ ہے, تو پاس ہوں گے فیل ہوں گے؟ پاس ہوں گے فیل ہوں گے. یعنی پاسنگ مارکس کتنے ہیں معلوم ہے آپ کو اس میں؟ سیون میں سے پاسنگ کتنے ہیں؟ پاسنگ مارکس کتنے ہیں؟ پاسنگ سات میں سے کتنے پاسنگ ہیں؟ چھ نہیں, پانچ نہیں, سات میں سے سات. بالکل صحیح جواب, سات میں سے سات. ساتوں سات چاہیے. یہ دانت کتنے چاہیے اتنے سب میں سے؟ ایک دو توڑ دیں گے چلے گا؟ کتنے چاہیے؟ 100% چاہیے. مطلب مارکس پاسنگ مارکس کتنے ہیں؟ سات میں سے سات. تو ہم لوگ ساتوں ایک بار ریپیٹ کریں گے انشاءاللہ, اور آج کا پروگرام ختم کریں گے. سب بچوں ساتھ میں ریپیٹ کریے, یاد کریے اور یاد رکھیے انشاءاللہ. کب تک؟ ایک دن زندگی بھر انشاءاللہ. ایک بار پھر سے ریپیٹ کریں گے اور ہمارے آج کی ایپیسوڈ ختم کریں گے. العلم والیقین والقبول والانقیاد فدر ما اقول والصدق والاخلاص والمحبہ وفقك الله بما احب. علم یقین قبول عمل اس پر ایکشن, سچائی اخلاص اور اللہ سے محبت. سچائی اخلاص اللہ سے محبت. اللہ تعالی ہم سب کو لا الہ الا اللہ کی ساری شرائط پوری کر کے پاس ہونے والوں میں سے بنائے, فیل ہونے والوں میں سے اللہ تعالی ہمیں نہیں بالکل نہیں بنائے. اسی دعا کے ساتھ ختم کرتے ہیں آج کی ایپیسوڈ. دیکھتے رہیے ہمارا پروگرام کلرز آف اسلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک, شیئر, کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی, بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.